يا أبا عبد الله يا أبا عبد الله بر محمد وآل محمد صلوات حاضرین محفل جشن زہر مولا علی اکبر آپ کو بہت بہت مبارک ہو. موزور گوہر بھائی جہاں محفل کو چھوڑ کے گئے ہیں, میں اس قابل تو نہیں کہ ان کے بعد پڑھوں یا ان کے جس معیار پر چھوڑ کے گئے ہیں اس پر کر سکوں, لیکن پھر بھی اپنی پوری کوشش کروں گا کہ آپ کی توقعات پر پورا اتر سکوں. ایک بار اور مل کے درود پڑھیے گا محمد. چار مصرے آپ کی شاداب سماعتوں کو ہدیہ. ہر ایک صاحب ایمان داد دیتا ہے, بابا ہر ایک صاحب کیا بات ہے, کیا بات, ایمان داد دیتا ہے علی ذکر پہ یزدان علی کے ذکر پہ یزدان داد دیتا اور مجھے نہیں ہے ضرورت کسی مقصر کی, مجھے نہیں ہے ضرورت کسی مقصر کی, مجھے پتا ہے کہ سلمان کا مسجدوں کو علی اکبر نے جگا شبیر بسا رکھا ہے. بر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ایک بار اور مل کے درود پڑھیے محمد و آل محمد. بس حضور ایک کلام سے تین سے چار اشعار آپ کی شاداب سماعتوں کو ہدیہ. مطلب خاص توجہ. موت ایک دن لے گئی یوں زندگی کے سامنے, موت ایک دن لے زندگی کے سامنے سامنے میرے علی اور میں علی کے ایسا لگ رہا ہے کہ کسی نے مرنے کے بعد دکھائی ہے. موت ایک دن لے گئی زندگی کے سامنے, اب ہم جو زندہ لوگ ہیں وہ مطلب یہ کیسے پڑھیں گے. میں اپنے شاداب سے بات کر رہا ہوں. موت لے جائے گی ایک دن زندگی کے سامنے, موت لے جائے گی ایک دن زندگی کے سامنے سامنے ہوں گے علی اور میں علی کے. آئے ہائے اور میں علی کے سامنے.
दार की दार की मैं राज में सम सम और मैं कसर जन्नत छोड़ दूं गर्दे अबू तालिब मुझे कसर जन्नत छोड़ दूं गर्दे अबू तालिब मुझे आखिरी शेर आपकी शादाब समाज को हदिया जितने भी मौला के मदखान यहाँ तशरीफ रखते हैं उनकी तरफ से ये शेर पेश कर रहा हूँ के सोचता मिदहते जहरा सुनाऊंगा उन्हें सोचता मिदहते जहरा